बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश राली सदरी व यस्सिरली अमरी वालुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और आज हम सेकेंड ईयर सिविक्स के सिलेबस के मुताबिक चैप्टर फर्स्ट पाकिस्तान मूवमेंट से अपनी स्टडीज़ का आगाज़ करेंगे। तो आज हमारा जो टॉपिक है पाकिस्तान मूवमेंट के अंदर सबसे पहला वो है आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, यानी नज़रिए पाकिस्तान। आप अपनी बुक्स का पेज नंबर 9 खोलिए और वहाँ पर आपको नज़रिए पाकिस्तान का टॉपिक नज़र आएगा। इस पे मैं आपको डिटेल डिस्कशन करती हूँ यहाँ पर। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान की जो का क़याम है वो 20th सेंचुरी की पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर एक काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता है, इसलिए कि ये एक मखसूस नज़रिए के बिना पर वजूद में आया, जिसे हम नज़रिए पाकिस्तान यानी आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के नाम से मौसूम करते हैं। ये नज़रिया दरअसल टू नेशन थ्योरी पे बेस करता है, जिसकी बुनियाद इस्लामी नज़रिए हयात पर है। चुनांचे पाकिस्तान महज एक जोग्राफियाई हदूद का ही नाम नहीं, बल्कि ये नज़रिए इस्लाम का भी मज़हर है। अब नज़रिए पाकिस्तान की जो डेफिनेशन है उसकी तरफ हम आते हैं। ये डेफिनेशन आपको नज़र आ रहा है, इसी को फॉलो करते हुए आप बुक में देखें कि जो इसकी डेफिनेशन है, सबसे पहले तो हमें आइडियोलॉजी को डिस्कस करना है कि नज़रिया क्या है। तो डिफरेंट जो फ़िलासफ़र्स हैं उन्होंने मुख्तलिफ़ अंदाज से इसकी तारीफ़ की है। बास मुफक्किरीन के नज़दीक जो है आइडियोलॉजी माशरे से मुतल्लिक़ तसव्वुरात का ऐसा मजमूआ है जो बात सियासी या मजहबी नारों से वजूद में आता है। एक वेस्टर्न थिंकर जॉर्ज जॉयस के मुताबिक ये है कि आम नज़रियात का एक ऐसा प्रोग्राम है जिसकी बुनियाद फ़िक्र व फ़लसफ़े पर है। एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका आइडियोलॉजी की डेफिनेशन इस तरह से करता है कि आइडियोलॉजी, मैं इसको ट्रांसलेट कर रही हूँ, कि आइडियोलॉजी किसी ख़ास निज़ाम फ़िक्र की रोशनी में सियासी मसाइल की ऐसी तौज़ीह है जिसमें अमली प्रोग्राम भी शामिल हो। वेबस्टर के नज़दीक आइडियोलॉजी किसी तहजीबी, सियासी और माशरती तहरीक के लाएअमल की अमली तशरीह है। सो ये क्लियर हो गया कि नज़रिए से मुराद किसी ख़ास तर्ज़ फ़िक्र के मुताबिक सियासी मसाइल की ऐसी तौज़ीह है जिसमें अमली प्रोग्राम भी शामिल हो। ऐसा प्रोग्राम किसी इनकलाबी तहरीक के शुरू में मुरतब किया जाता है और इसको अमली शक्ल देने वाले इससे वालेहाना अक़ीदत रखते हैं, यानी वो इसको सर अंजाम देने के लिए, उसको अमली जामा पहनाने के लिए सर तोड़ कोशिश करते हैं और लाजवाल कुर्बानियाँ भी देने से गुरेज नहीं करते। अब हम आते हैं जो करैक्टरिस्टिक्स ऑफ आइडियोलॉजी, यानी नज़रिए की जो खसूसियात हैं, आइडियोलॉजी की जो खसूसियात हैं। तो इसमें क्या खसूसियात हैं? एक तो ये कि जो नज़रिया है उसकी बुनियाद, इसकी बुनियाद जो वो किसी सियासी नज़रिए पर रखी जाती है। सेकेंडली, आइडियोलॉजी की खसूसियत ये है कि ये जामत नहीं होती और इसमें वक्तन फ़वक्तन तब्दीलियाँ होती हैं, यानी इट्स नॉट अ स्टैटिक, बल्कि इसमें वेरिएशंस हैं। विद द पैसेज ऑफ टाइम इसमें तब्दीलियाँ होती हैं। ये लोगों की दिलकशी का बायस बनती है, ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है और वो इससे असर कबूल करते हैं। फिर यह है कि इसका ताल्लुक किसी एक ज़माने से नहीं होता, बल्कि इसमें हमेशगी का अंसर पाया जाता है, यानी इसका ताल्लुक बयक वक्त पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर से होता है। और फिर इसके माखज़ जो है वो कोई एक नहीं होता, बल्कि ये मुख्तलिफ जो है फैक्ट्स से इसको लिया जाता है। माशरे की अमूमी रहनुमाई के लिए बाज़ उसूल तय किए जाते हैं जिनमें अमूमन जिनको तहरीरी शक्ल में पेश किया जाता है। जैसे इज्तिमालियात के बारे में आपने सुना, ये जो थ्योरी ऑफ कम्युनिज्म था, कार्ल मार्क्स का नज़रिया, उसका कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। फिर आप देखें तो इस्लामी नज़रिए हयात के लिए है, वो कुरान हकीम है, अहादीस हैं, अहादीस नबी हैं और उलमाए दीन की तसानीफ़ वगैरह। तो यानी ये है कि इसके लिए जो इसके जनरल प्रिंसिपल्स हैं उनको फिर किसी सॉलिड रिटन फॉर्म में भी महफूज किया जाता है। लास्ट ये है कि आइडियोलॉजी जो है वो रायुल वक्त नज़रियात से मुख्तलिफ असूल जो है वो पेश करती है, यानी जो प्रिवेलिंग प्रिंसिपल्स हैं, जो सेटल्ड प्रिंसिपल्स हैं, उनसे डिफरेंट एक स्कूल ऑफ थॉट को प्रेजेंट करती है और अपने लिए जगह बनाती है। जैसे कि सब कॉन्टिनेंट के अंदर आपने देखा कि पहले यूनाइटेड जो है नेशनैलिटी, मुत्तहिदा कौमियत का तस्वुर राय था, तो वहाँ पर टू नेशन थ्योरी ने अपनी जगह बनाई। फिर अब
اس کے بعد اگر ہم چلیں تو ہمیں نظریہ پاکستان کا مفہوم دیکھنا ہے. اس میں بھی آپ کو یہی چیز نظر آتی ہے کہ اسلامی نظریہ حیات ہی نظریہ پاکستان کی بنیاد ہے، اور اس نظریہ حیات کے مطابق قومیں جو ہیں وہ مذہب سے بنتی ہیں. مسلمان ایک علادہ قوم ہونے کی وجہ سے برصغیر میں ایک علادہ وطن کے خواہش مند تھے. اگر آپ اس کو شارٹلی آئیڈیالوجی آف پاکستان کو ایکسپلین کریں تو یہی ہے کہ مسلمان اپنے عقیدے اور مذہب کی وجہ سے ایک قوم اور ملت ہیں. مسلمان اپنا علادہ طرز زندگی، سویلائزیشن، سول کلچر، پھر ان کا جو نظام قانون ہے وہ سب رکھتے ہیں، اور وہ اپنی لائفز کے اندر ان کو انفرادی طور پہ بھی اور اجتماعی طور پہ بھی، یعنی انڈیویجولی اور کولیکٹیولی ان کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے تھے. ان تمام چیزوں کو پریکٹس کرنے کے لیے انہیں آف کورس ایک خطۂ زمین کی ضرورت تھی، جہاں مسلمانان ہند کتاب و سنت کی روشنی میں ان اقدار کو جو اسلامی روح کے مطابق، اسلام کے بنیادی اصولوں کے مطابق تھیں، ان کو پروان چڑھا سکیں. اب ہم آتے ہیں سورسز آف آئیڈیالوجی آف پاکستان، یعنی نظریہ پاکستان کے ماخذ کے. تو سب سے پہلے آپ کو جو نظریہ پاکستان کا ماخذ ہے وہ اسلام نظر آتا ہے. ظاہر ہے نظریہ پاکستان کی بنیاد جو ہے وہ اسلام پر مبنی ہے، اور پاکستان کا قیام اسی نظریہ اسلام کا مرہون ملت، یہ ایک کلیئر کٹ بات ہے. چونکہ برصغیر پاک و ہند کے مسلمان ایک علادہ وطن چاہتے تھے جہاں وہ اسلام کے سنہری اصولوں کے مطابق اسلامی ریاست کا قیام عمل میں لا سکتے اور وہ اپنی انفرادی و اجتماعی زندگی کو اسلامی اصولوں کے مطابق گزار سکتے. تو اسلام جو ہے ایک کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے. آپ کو تمام طرز معاشرت، سیاست، معیشت، تمام حوالوں سے آپ کو ایک مکمل کوڈ آف لائف جو ہے وہ پریزنٹ کرتا ہے. دوسرا جو ہے، اور اسی پر ظاہر ہے نظریہ پاکستان کی بنیاد استوار کی گئی، اور سیکنڈ جو ہے آپ کا سورسز آف اسلام میں سے وہ آپ کا ہے ٹو نیشن تھیوری، یعنی دو قومی نظریہ. آف کورس میں نے ڈفرینٹ لیولز پہ آپ کو پہلے بھی مختلف کلاسز میں ایکسپلین کیا، اب دوبارہ بتاتی ہوں کہ ٹو نیشن تھیوری کیا ہے. کہ برصغیر پاک و ہند کے اندر مسلمانوں نے اپنے آپ کو ہمیشہ ایک قوم سمجھا جو ایک مخصوص تہذیب، ثقافت اور تاریخی ورثے کی مالک ہیں. نظریہ پاکستان کی اصل بنیاد یہی تھی کہ مسلمان اپنے عقیدے اور مذہب کی وجہ سے ایک ہیں، اس لیے اس قوم کو ایسا وطن درکار ہے جہاں وہ اپنے عقیدے مطابق زندگی گزار سکے. دو قومی نظریے نے ہی قیام پاکستان کے لیے راہ ہموار کی. سر سید احمد خان نے فرسٹ ٹائم مسلمانوں کے لیے ورڈ جو ہے وہ نیشن استعمال کیا، اور ان کے مفادات کے تحفظ کے لیے جو جداگانہ انتخاب یعنی سیپریٹ الیکٹریٹ کا جو ہے مطالبہ کیا. 1867 میں جو اردو ہندی کنٹروورسی کا جو واقعہ ہوتا ہے تو اس نے بھی سر سید احمد خان کے خیالات پر گہرا اثر ڈالا، اور انہوں نے اس بات کو انڈرسٹینڈ کیا کہ یہ مسلمان اور ہندو جو ہے ایک ساتھ اکٹھے نہیں رہ سکتے. اور انہوں نے کلیئر کٹ اپنی تحریروں کے اندر، اپنی اسپیچز کے اندر کہا کہ مسلمان سیاسی لحاظ سے ایک الگ قوم ہے جن کی تاریخ، حالات، جن کے اغراض و مقاصد، جن کے مفاد اور مسرتیں اور مذہب دوسروں سے الگ ہیں. تو یہ ٹو نیشن تھیوری جو دو قومی نظریہ ہے. اور اگر آپ نے ٹو نیشن تھیوری کو مزید اس کو بھی دیکھنا ہے تو آپ یوٹیوب پہ میرا ٹو نیشن تھیوری اینڈ پاکستان کے نام سے ویڈیو ہے، آپ اس کو بھی جا کر جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر بھی میں نے نظریہ پاکستان کو موجودہ تناظر کے اندر بھی ایکسپلین کیا ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے، جو پاکستان کے ڈومیسٹک ایشوز ہیں، وہ کس حد تک نظریہ پاکستان کے تقاضوں کے مطابق ہیں، یا آیا ان میں کیا مزید ریفارمز کی جو ہے وہ ضرورت ہے. اب جو تھرڈ سورس ہے وہ ہے آپ کا سویلائزیشن اینڈ کلچرل ہیریٹیج، یعنی تہذیبی اور ثقافتی ورثہ. تو مسلمان جو آف کورس برصغیر پاک و ہند میں فاتح افواج کے ساتھ آئے تھے. بعد انہوں نے یہاں مستقل سکونت اختیار کر لی. مسلمان اور یہاں کے ہندو باشندوں کے تبادل میں نمایاں امتزاج تھا، تاہم دونوں نے ایک دوسرے پر گہرا اثر ڈالا. ان کی زبانوں کے امتزاج سے نئی زبانیں وجود میں آئیں. ایک کی تہذیب، ثقافت اور طرز معاشرت نے دوسری قوم کو متاثر کیا، تاہم دونوں قومیں ایک دوسرے سے اتنی ڈفرینٹ رہیں کہ ان کا اختلاف ہمیشہ نمایاں نظر آتا رہا. اگرچہ دونوں تمدنوں نے ایک دوسرے سے بہت کچھ چیز سیکھا، لیکن ان کی جو دگانہ حیثیت اور وحدت برقرار رہی اور یہ آپس میں کبھی ضم نہیں ہو سکے. ان کی زندگی کا ہر انداز، طرز رہائش، انداز گفتگو، نشست و برخاست ایک دوسرے سے مختلف تھا. اس قسم کا خارجی اختلاف عموماً داخلی کشمکش کا آئینہ دار ہوتا ہے. مسلمانوں نے چونکہ ہندوستان میں کئی سو سال حکومت کی تھی، اس دور کا تہذیبی ورثہ ہمارے لیے تاریخی سرمایہ کی حیثیت رکھتا ہے. اس لیے مسلمانوں
مسلمانوں کے نقطہ نظر کو اس نے بہت زیادہ متاثر کیا. اب پولیٹیکل ہیریٹیج بھی اس کے اندر آئے گا، یعنی سیاسی ورثہ. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت مدینہ کی جب ریاست قائم ہوئی اور خلافت راشدہ کا دور حکومت تھا، اور وہ جو ہے وہ دور حکومت مسلمانوں کے لیے آج بھی مشعل راہ ہے. اس میں مسلمان جو ہیں اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کرتے تھے. ان میں جو سوشل ویلیوز، پولیٹیکل ویلیوز، جو مذہبی رواداری، برداشت، تحمل، جو سنہری اصول تھے، وہ آج بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. پھر سینگز آف گریٹ لیڈرز، عظیم قائدین، علماء، رہنما، ان کے جو اقوال ہیں ہمارے لیے، وہ بھی جو ہیں ان کے قول و فعل سے نظیر پاکستان کو تقویت ملتی ہے. انہوں نے نہ صرف اس کی تشریح کی بلکہ اس کے اصول کے لیے قوم کی صحیح رہنمائی بھی کی. ان کا ذکر آپ کو جو آپ کی آگے چیپٹرز ہیں جس میں قائد اعظم اور علامہ اقبال کے جو ارشادات ہیں نظیر پاکستان کے حوالے سے، سر سید احمد خان کے حوالے سے، وہ آپ کو ڈفرینٹ چیپٹرز میں بھی نظر آئیں گے، جن پہ ہم ڈیٹیل ڈسکشن ساتھ جو ہے وہ کرتے جائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آپ اپنی اسٹڈیز کو جاری رکھیں. ہوپ ٹو کنیکٹ یو سون. تھینک یو. اللہ حافظ.